تعالی کرام مجھے بانیان کی طرف سے دو تین کلام کا حکم ہوا ہے. میں آخر میں بطور پرسا نوحے کے اور سلام کے چند اشعار جس قدر بھی وقت ہوا اشعار کے ساتھ طلبا شرابی میں حاضر کر دوں گا. ایک کلام قبلہ آپ کی نظر کروں گا, شاید آپ نے سنا ہے, کوشش کروں گا اس میں کچھ نئے اشعار آپ کے گوش گزار کر سکوں. ہوا کر اس کلام کی ردیف ہے تو میں مختصر یہ حاضر کر کے اور تعمیر روشنی کر کے خدا تشریف فرمائے میرے بزرگ وہاں انہیں ہمارے سر پر تابع ظہور ہے ہمارے زمن سلام ہوتا کرنا ہے
Oh,